आइए अंबर साहब फिर तशरीफ नहीं लाए हैं। जनाब फैज़ान मंदौरी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि तशरीफ लाएँ। जनाब फैज़ान मंदौरी साहब, आज की जश्न की मुबारकबाद के मतला नजर करता हूँ बिना किसी तंगीद के गुलामा के। दलील इश्क है मौला से कर मोहब्बत की, दलील इश्क है मौला से कर मोहब्बत की, तमन्ना दिल में रखो उम्र भर जियारत की, तमन्ना दिल में रखो उम्र भर जियारत की। फरिश्ते आ गए दामन पसारने के लिए, खबर सुनी है जो ज़ैनब तेरी विलादत की। फरिश्ते आ गए दामन पसारने के लिए, खबर सुनी, शेर नज़्म करता हूँ, खबर सुनी है जो ज़ैनब तेरी विलादत की। वहां पे कोई भी एक पल ठहर नहीं सकता कि जिस मकाम पर शब्बीर ने तिलावत की, वहां पे कोई भी एक पल ठहर नहीं सकता कि जिस मकाम पर शब्बीर ने तिलावत की। यहां से मतला नस करता हूँ, खास तौर मुरादे फरमाए जो तशना लब थे, खास तौर मुरादे फरमाए जो तशना लब थे मगर जालिमों पे छाए थे, वो और कोई नहीं फातिमा के जाए थे, वो और कोई नहीं फातिमा के जाए थे। पता चले कि कहां हक है और कहां बातिल, हुसैन इसलिए असगर को साथ लाए थे। पता चले कि कहां हक है, पता चले कि कहां हक है और कहां बातिल, हुसैन इसलिए असगर को साथ लाए थे। आखिरी सब तक शेर नज़्म करता हूँ, हुसैन इसलिए असगर को साथ लाए थे, यजीदियत को सरेआम कत्ल करना था, हुसैन इसलिए करबो बला में आए थे। यजीदियत को सरेआम कत्ल करना था, हुसैन इसलिए करबो बला में आए थे। हुसैन आप तो मरकर भी जिंदाबाद रहे, वो कत्ल हो गए जो कत्ल करने आए थे, वो कत्ल हो गए जो कत्ल करने आए थे। एक मरतबा दुरूद पढ़े मौला ने, मैं आपकी आमाद की चाहता हूं, दोनों हाथ बुलंद करके नजफी रसा नारा लगा, नारा हैदरी मधे अबू तराब तिलावत से कम नहीं, मधे अबू तराब तिलावत से कम नहीं। अहले और अहले नजर हजरात यहाँ तशरीफ रखते, बड़ा नाजुक सा मतलब पेश करता हूँ। मधे अबू तराब तिलावत से कम नहीं, मतलब मधे अबू तराब तिलावत से कम नहीं, लफ्जों का हुस्न बोलती आयत से कम नहीं, लफ्जों का हुस्न बोलती आयत से कम नहीं। जैसा है माल वैसा खरीदार चाहिए, सोना अली का मर्जी है कुदरत से कम नहीं, जैसा है माल वैसा खरीदार चाहिए, सोना अली का मर्जी है कुदरत से कम नहीं। हाफिज अली का साहिब इज्जत नहीं कोई, यानी अली से बुग्ज जलालत से कम नहीं। जैसा है माल वैसा खरीदार चाहिए, सोना अली का मर्जी है दोस्त शेर। जनाबे फिजा की इज्जत को सलाम करते हैं, सोना अली का मर्जी है कुदरत से कम नहीं। हासिद अली का सा नहीं है भाई, हासिद अली का साहिब इज्जत कोई नहीं कोई, यानी अली से बुग्ज सलालत से कम नहीं। सहरा की पैरवी में गुजारी है जिंदगी, सहरा की पैरवी में गुजारी है जिंदगी, फिजा की गुफ्तगु भी इबादत से कम नहीं। सहरा की पैरवी में गुजारी है जिंदगी, फिजा की गुफ्तगु भी इबादत से कम नहीं। बस इतना कह के छोड़ दी फिजा ने सल्तनत, सहरा की नौकरी है हुकूमत से कम नहीं। जलालत से कम नहीं, बस
حضرت شیزان نے سلطنت زہرا کی نوکری ہے حکومت سے کم نہیں. نفس کرتا ہوں شیر الزما سے تو آخر میں آسو خصوصی توجہ چاہتا ہوں. ملاحظہ میں زہرا کی نوکری ہے حکومت سے کم نہیں. اے دل یہی پہ اپنی تمنا نکال لے یہ روزہ حسین ہے جنت سے کم نہیں. Thank you.
علی و فاطمہ حسنین و مصطفیٰ کے بغیر کسی مکان میں برکت نہیں، کسا کے بغیر کسی مکان میں برکت نہیں، کسا کے بغیر کلام پاک کی یہ ساری آیتیں مادہ کبھی بھی خوش نہیں ہوتی تیری ثنا کے بغیر، کبھی بھی خوش نہیں ہوتی تیری ثنا کے بغیر۔ ہو چاہے خانہ کعبہ کے بارگاہ رسول ہر خواب ادھورا ہے کربلا کے بغیر، ہر خواب ادھورا ہے۔ بڑی ذمہ داری ایک خصوصی توجہ چاہتا ہوں شیر اوپر، ہر ایک خواب ادھورا ہے کربلا کے بغیر۔ مسرتوں میں بھی کچھ روز رہ کے دیکھ لیا، مسرت ہر ایک خواب ادھورا ہے کربلا کے بغیر، میرے ساتھ جڑیے گا، مسرتوں میں بھی کچھ روز رہ کے دیکھ لیا کئی نہ پھر بھی اداسی صفے ادا کے بغیر، کئی نہ پھر بھی اداسی صفے ادا کے بغیر۔ یہ خواب خاک شفا ہے، اسے سلام کرو علاج ہوگا مرض کا یہاں دوا کے بغیر، علاج ہوگا مرض کا یہاں دوا کے بغیر۔ علماء کی جانب سے بات کرنا، علاج ہوگا مرض کا یہاں دوا کے بغیر، بغیر ان کے کہاں ہے کسی دعا کا وجود، بغیر ان کے کہاں ہے کسی دعا کا وجود، خدا بھی کچھ نہیں سنتا ہے فاطمہ کے بغیر۔ کہاں ہے کسی دعا کا خدا بھی کچھ نہیں سنتا ہے۔ اور اس سلسلے کا آخری شعر خاص طور سے آپ کی جانب سے پیش کرتا ہوں، مولانا فرمائیں، بغیر ان کے کہاں ہے کسی دعا کا خدا بھی کچھ نہیں سنتا ہے فاطمہ کے بغیر۔ سنے شیر، کفن پہ خاک شفا ساتھ لے کے جائیں گے، پھر نظر کرتا ہوں مصرع، کفن پہ خاک شفا ساتھ لے کے جائیں گے، لہب تلک بھی نہ جائیں گے کربلا کے بغیر۔ کیجیے گا تو کوثر و تسنیم اور آنسو کا رتبہ
آنسوں کا رتبہ ایک ہے، چاہے پیدائش الگ ہے سب کا شجرا ایک ہے، چاہے پیدائش الگ ہے سب کا شجرا ایک ہے، جنگ خیبر ہو، احد ہو، بدر ہو یا کربلا، جو خلاف ظلم اٹھتا ہے وہ کنبہ ایک ہے، نظر آئے ہیں سجدے بے شمار۔ مصرع سنیں، چاہ نمازوں پر نظر آئے ہیں سجدے بے شمار، جو تہے خنجر نظر آیا وہ سجدہ ایک ہے، جو تہے خنجر نظر آیا وہ سجدہ ایک ہے، جو تہے خنجر نظر آیا وہ سجدہ ایک ہے۔ خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں، کیا آپ کے مزاج کا شعر ملا برمن کے، کیا سمجھ پائیں گے وہ کافی کی بات چل رہا، کیا سمجھ پائیں گے جو تہ خنجر نظر آیا وہ سجدہ ایک ہے، کیا سمجھ پائیں گے وہ زینب تمہارا مرتبہ، جن کی نظروں میں اندھیرا اور اجالا ایک ہے، جن کی نظروں میں اندھیرا اور اجالا ایک ہے۔ دے دیا استاد نے شاگرد کو تیگوں کا فن، دے دیا استاد نے شاگرد کو تیگوں کا فن، حضرت عباس اور قاسم کا حملہ ایک ہے، حضرت عباس اور قاسم کا حملہ ایک ہے، حضرت عباس اور قاسم کا حملہ۔ علماء سے معذرت کے ساتھ شعر پیش کرتا ہوں، منبروں پر بولنے والے تو دیکھے ہیں بہت، سناٹا نہیں مصرع ثابت، منبروں پر بولنے والے تو دیکھے ہیں بہت، دونوں عالم میں خطیب نو کے جیسا ہے، جسے فیضان صدیوں سے اذان، ام لیلہ کے علی اکبر کا لہجہ ایک ہے، اے دل یہی پہ اپنی تمنا نکال لے، یہ روضہ حسین ہے جنت سے کرنے